जस्टिस याहिया आफरीदी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नामजद। पार्लियामेंट की खुसूसी कमेटी ने जस्टिस याहिया आफरीदी का नाम फाइनल किया। कमेटी ने 2/3 अक्सरियत से मंजूरी दी। तहरीक इंसाफ के अरकान ने पार्लिमानी कमेटी के इजलास का बॉयकॉट किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कमेटी के एडवाइस सदर आसिफ अली जरदारी को भेजेंगे। जस्टिस याहिया आफरीदी का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है। 1990 में वकालत का आगाज़ किया। खैबर पख्तूनख्वा के असिस्टेंट एडवोकेट जनरल रहे। 2010 में जस्टिस याहिया आफरीदी शाह और मिनुल्लाह लॉ फर्म का हिस्सा रहे। पेशावर हाई कोर्ट का मुस्तकिल जज तैनात होने के बाद इदारे से अलहदा हुए। 30 दिसंबर 2016 को उन्हें पेशावर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस तैनात किया गया। 28 जून 2018 को सुप्रीम कोर्ट के जज बने। 8 अक्सरियती जजों के फैसले की कोई कानूनी हैसियत नहीं। फैसले में बुनियादी चीज़ों को नज़रअंदाज किया गया। मखसूस नशिस्तों के केस का अक़लियती फैसला जारी। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने लिखा, केस में अपीलों का हतमी फैसला हुआ ही नहीं। अक्सरियती जजेस ने वजाहत की दरख्वास्तों की गुंजाइश बाकी रखी। अमल दरामद न होने पर तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं हो सकती। 8 जजेस ने अपनी अलग वर्चुअल अदालत कायम की। आईनी खिलाफ वर्जियों और कोताहियों की निशानदही फ़र्ज़ है। उम्मीद है अक्सरियती जजेस अपनी गलतियों पर गौर करके दुरुस्त करेंगे। चीफ जस्टिस का अपने फैसले में जनरल बाजवा की तौसीक केस का तस्करा। लिखा, जस्टिस मंसूर ने मुख्तलिफ फैसलों में पार्लियामेंट की बालादस्ती का जिक्र किया, लेकिन जनरल बाजवा की तौसीक केस में अपने मौक़िफ़ से पीछे हट गए। जनरल बाजवा को 6 माह की तौसीह दे दी। उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म, बानी PTI, अटॉर्नी जनरल और वज़ीर कानून तौसीह चाहते थे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस केस का फैसला दरख्वास्त में की गई इस्तदा से हटकर 2 दिन में सुना दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने 26वीं तरमीम सियासी और माशी इस्तेहकाम में संग मील करार दे दी। वोट डालने वाले 5 MNA से खुसूसी इजहार तशक्कुर। काबीना इजलास से खिताब में कहा कि इन्हीं अरकान की वजह से आईनी तरमीम मंजूर हुई। तरमीम से माशी और सियासी इस्तेहकाम आएगा, आम आदमी को सहूलत मिलेगी, ज़ेर इल्तवा मुकद्दमात हल होंगे, इंसाफ की फराहमी का अमल तेज़ होगा। हम डटे हुए हैं और इंशाअल्लाह हम आपको दिखाएंगे कि पाकिस्तान की आवाम जो मैंडेट चोरी हुआ ये भी वापस लेंगे और इसी पाकिस्तान की आवाम के वोट की ताकत से इस तरह की तरामीम ये कर रहे हैं ना, ये तरामीम हम खत्म कर देंगे। लेकिन एक बात है, जो इन्होंने एक रास्ता बनाया है किसी के घर में घुसने का, किसी की चादर चारदीवारी को पामाल करने का, किसी की इज्जत पे हाथ डालने का, जहरी मुकदमे बनाने का, जबर करने का, तशद्दुद करने का, अगवा करने का, ये भूल रहे हैं कि ये रास्ता आपने घर के लिए निकाला है। आपने आपका घर भी इससे महफूज नहीं है और इंशाअल्लाह हम बदला लेंगे, हम छोड़ेंगे। अलिया में गंडापुर की तोपों ने वफाक के बाद पूरा मुल्क निशाने पर रख लिया। वफाक के बाद सूबों और सियासतदानों पर यलगार की तैयारी। सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस ना बनाने पर मुल्क गिर इंतशार की धमकी दे दी। कहते हैं इस बार नई मनसूबाबंदी कर रहे हैं, आर या पार, अब हर हद अबूर कर जाएंगे। बानी PTI की पीठ में छुरा घोंपने वाला तो बस गया। वज़ीर इत्तला तथा तारड़ के PTI पर वार। बोले, तहरीक इंसाफ इंतशार का शिकार है। पार्लिमानी कमेटी के लिए नाम खुद दिए, इत्तफाक नहीं था तो बार बार मौलाना फजलुर रहमान के पास क्यों गए। अरकान के अगवा से मुताल्लिक झूठा प्रोपेगेंडा किया गया। तमाम अरकान ज़मीर की आवाज़ पर वोट डालने आए। आईनी तरमीम पर इत्तफाक़ राय पैदा करने की कोशिश की गई। मुझसे ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई गई। सेनेटर कासिम रोजो का वीडियो बयान सामने आ गया। कहा, लिखे गए अल्फाज ज़बरदस्ती कहलवाए गए। मैं सामने रखा स्क्रिप्ट पढ़ रहा था। ज़बरदस्ती कहलवाई गई हर बात की तरदीद करता हूँ। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा 2 रोज़ के लिए चैम्बर वक्त पर चले गए। जस्टिस मंसूर अली शाह का बेंच कमरा अदालत नंबर 1 में मुंतकिल। चीफ जस्टिस चैम्बर वक्त के दौरान मुकद्दमात के फैसले लिखेंगे। 24 अक्टूबर को मामूल के मुकद्दमात की समाअत करेंगे। 25 अक्टूबर को भी चैम्बर वर्क करेंगे। ईरानी फ़ज़ाइया के सरबराह की पाकिस्तान आमद। पाकिस्तान की आला अस्करी और फ़ज़ाई क़यादत से मुलाकातें करेंगे। मुसल्लह अफ़वाज बिलखुसूस फ़ज़ाइया में ताउन के फ़रोग़ पर खुसूसी तबादला ख़याल होगा।
پاک ایران تعلقات، مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر گفتگو کا امکان۔ پاکستان نے بھارت کے ساتھ کرتارپور معاہدے میں مزید 5 سال کی توسیع کر دی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق کرتارپور راہداری کے ذریعے ہزاروں یاتری اپنے مقدس مقام کی زیارت سے مستفید ہوتے ہیں۔ پنجاب میں 3 نئی اتھارٹیز کے لیے ایکٹ منظور۔ پنجاب ڈیولپمنٹ اتھارٹی، واٹر اینڈ سینیٹیشن اتھارٹی شامل۔ پنجاب ہارٹیکلچر اتھارٹی ایکٹ 2024 بھی منظور۔ ٹیکنیکل یونیورسٹیوں کو اوپن کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس۔ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے ہنگامی اقدامات۔ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں پر جرمانہ بڑھانے کی منظوری۔ ماحول دشمن پلاسٹک بیگ بنانے والی فیکٹریاں سیل کرنے کا فیصلہ۔ ہندو اور سکھ بھائیوں کے لیے فیسٹیول کارڈ کے اجرا کی تجویز۔ 2200 خاندانوں کو فی کس 10,000 ملیں گے۔ لاہور آلودگی اور اسموگ کے نرغے میں آ گیا۔ آلودہ ترین شہروں میں آج بھی پہلا نمبر۔ مجموعی شرح 337 ریکارڈ۔ راکٹ فائر کے ذریعے کلاؤڈ سیڈنگ کرنے کی تیاریاں۔ جہاز سے راکٹ فائر کیے جائیں گے۔ پاک فوج نے مصنوعی بارش کے لیے جہاز بھی فراہم کر دیا۔ اسموگ کی شرح بڑھنے پر بچوں کو چھٹیاں دینے کی تجویز پر غور۔ رواں سال اسموگ پہلے سے زیادہ ہوگی، خطرے کی گھنٹی بج اٹھی۔ اسموگ واضح طور پر بڑھے گی، محکمہ موسمیات نے ایڈوائزری جاری کر دی۔ لاہور، قصور، گوجرانوالہ، شیخوپورہ اور فیصل آباد سب سے زیادہ متاثر ہوں گے۔ فیکٹریوں اور گاڑیوں کے دھوئیں سے اسموگ بڑھ سکتی ہے۔ نواز شریف سے سیف الملوک اور فیصل ایوب کھوکھر کی ملاقات۔ نواز شریف نے پارٹی کے لیے خدمات کو سراہا۔ کہا کھوکھر برادران نے مشکل دور میں پارٹی کا بہترین انداز میں ساتھ دیا۔ پنک گیمز کے کامیاب انعقاد اور کھیلتا پنجاب پر فیصل ایوب کھوکھر کو شاباش بھی دی۔ نواز شریف کا لندن، امریکہ اور یورپ کے دورے کا شیڈول تیار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی ہمراہ ہوں گی۔ نواز شریف 25 اکتوبر کو دبئی، امریکہ، لندن، یورپ کے لیے روانہ ہوں گے۔ لندن میں کچھ اہم سیاسی ملاقاتیں بھی متوقع۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے استنبول میں انٹرنیشنل ایکسپو 2024 کا افتتاح کر دیا۔ ایکسپو آمد پر ترکیہ کے اعلیٰ حکام نے خیر مقدم کیا۔ محسن نقوی کی چیف آف دی ٹرکش جنرل سٹاف سے ملاقات۔ وزیر داخلہ نے دیگر ممالک کے مندوبین کے ہمراہ ایکسپو کا دورہ کیا۔ پاکستان آرڈیننس فیکٹریز کے سٹال کا بھی معائنہ کیا۔ کہا انٹرنیشنل ایکسپو میں جدید مشینری اور آلات دیکھ کر خوشی ہوئی۔ کراچی کی سڑکوں پر ڈبل ڈیکر بسیں چلیں گی۔ سندھ حکومت کا 50 بسیں خریدنے کا فیصلہ۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کی اسٹیشنز کا کام جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا لاہور میں کوٹ لکھپت کا دورہ۔ اپنی چھت اپنا گھر اسکیم سے بننے والے گھر کا جائزہ لیا۔ خاتون صوبیہ منیر کو پہلی قسط کا چیک دیا۔ خاتون خوشی سے آبدیدہ۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ بیٹیوں کو پڑھائیں، تعلیم کے خراجات حکومت دے گی۔ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر، اب سفارت خانوں میں جائیداد کی رجسٹری انتقال کرا سکیں گے۔ امریکہ، برطانیہ، ابوظہبی اور دیگر ممالک میں پائلٹ پروجیکٹ شروع کرنے کا فیصلہ۔ 8 بڑے ممالک میں پاکستانیوں کو آن لائن رجسٹری کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ دو 2050 تک پاکستان کی آبادی کتنی ہوگی؟ ایشیا ترقیاتی بینک نے رپورٹ جاری کر دی۔ پاکستان کی آبادی 40 کروڑ تک پہنچ سکتی ہے۔ آبادی میں اضافہ انفراسٹرکچر، پانی، صفائی اور دیگر عوامی خدمات پر دباؤ بڑھائے گا۔ پنجاب یونیورسٹی اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا احتجاج مار کٹائی میں بدل گیا۔ سیکورٹی اہلکاروں پر تشدد، پتھراؤ، شیشے کی بوتلوں سے حملہ، گاڑیوں کی توڑ پھوڑ کی گئی، متعدد گارڈ زخمی ہو گئے۔ طلباء کی نئے ہاسٹلز کے قیام اور میس سہولیات کی فراہمی کے لیے نعرے بازی۔ فیڈریشن نے گزشتہ رات بھی 2 گارڈز پر تشدد کیا تھا۔ غزہ کی آگ نیتن یاہو کے گھر تک پہنچ گئی۔ حزب اللہ کے ڈرون حملے میں اسرائیلی وزیراعظم کے بیڈ روم کی کھڑکی نشانہ بنی۔ حزب اللہ نے گزشتہ ہفتے نیتن یاہو کے گھر ڈرون حملہ کیا تھا۔ حملے کے وقت نیتن یاہو اور ان کی فیملی گھر پر موجود نہیں تھی۔
غزہ میں اسرائیلی فوج کے وحشیانہ حملے جاری، خان یونس، جبالیہ، رفح سمیت متعدد مقامات پر فضائی حملے، 24 گھنٹوں میں مزید 115 افراد شہید ہو گئے۔ حماس کے شمالی غزہ کے علاقے جبالیہ میں اسرائیلی فوج پر جوابی حملے، اسرائیلی فوج کے ٹینک سمیت 4 فوجی گاڑیوں کو تباہ کر دیا گیا۔ چینی صدر کے طیارے کو روسی فضائیہ کا پروٹوکول، روسی طیاروں نے حصار میں لیے رکھا۔ صدر شی جن پنگ روس میں برکس سمٹ میں شرکت کے لیے پہنچے ہیں۔ چینی میڈیا نے روسی پروٹوکول کی ویڈیو جاری کر دی۔ راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کی رونق لوٹ آئی۔ شائقین کرکٹ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان تیسرا ٹیسٹ 24 اکتوبر سے راولپنڈی اسٹیڈیم میں دیکھ سکیں گے۔ دونوں ٹیمیں جیت کے لیے پرعزم، بھرپور پریکٹس بھی جاری۔